अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 6 जजों के ख़त का मामला इदारे के लिए इस कदर संगीन है कि इसका फ़ायदा अब शहबाज शरीफ उठाने लग गए हैं। एक तरफ पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई का फ़ायदा भी नून लीग ने उठाया और अब जजों और इदारे की लड़ाई का फ़ायदा भी नून लीग उठा रही है। और इससे अब इमरान खान को क्या फ़ायदा हो सकता है अगर पीटीआई की क़यादत जो अंदर बैठी है वो इसको सही से इस्तेमाल करे। सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। 7-6 जजों के ख़त के बाद जस्टिस एजाजुल अहसन बड़ा धमाका कर सकते हैं, जो कि अगले होने वाले चीफ जस्टिस थे, लेकिन उन्होंने पहले ही इस्तीफ़ा दे दिया था। और अफ़गानिस्तान को क्या अब जजों के ख़त को डुबाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, इस पर भी अहम डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखेंगे। अब कुछ दिन कबल आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ और इसहाक डार को ईसीसी से निकाल दिया गया था और शहबाज शरीफ की जगह वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब को इसका हेड बना दिया गया था ताकि सारे मंसूबे वो कंट्रोल करें। इसका मतलब ये था कि इस्टेब्लिशमेंट ने सीधा शहबाज शरीफ को कहा कि ये हुकूमत आपकी नहीं है जो आपने अपनी मर्ज़ी के काम करने हैं, बल्कि ये हुकूमत हमने आपको दी है तो सारे फ़ैसले हम करेंगे। तो उस वक्त शहबाज शरीफ दबाव में थे और उन्होंने सर झुका दिया और ख़ुद निकल गए उस ग्रुप से। लेकिन अब जैसे ही ये ख़त आया है और इदारे इस वक्त दबाव में हैं, तो इसका फ़ायदा अब उठाया है शहबाज शरीफ ने और एक और बड़े ग्रुप से इस्टेब्लिशमेंट के बंदे वज़ीर ख़ज़ाना को निकाल बाहर किया है और ये ग्रुप CCI है, यानी मुश्तरका मुफादात कौंसल। अब इस्टेब्लिशमेंट इस सारे मामले को देख रही है कि अब शहबाज शरीफ भी हमें आंखें दिखा रहा है। अब यहाँ इस पॉइंट पर पीटीआई इसका भरपूर फ़ायदा उठा सकती है। शाहीन सहबाई ने यहाँ पर कहा कि वाह क्या सियासत है। 6 जजों के ख़त ने बेचारे वज़ीर आज़म को फ़ौजियों से बदला लेने का मौका दे दिया। अब GHQ और ISI ज़रा प्रेशर में आ गए हैं, तो नवाज़ शरीफ की हदायत पर फौरी तौर पर समधी इसहाक डार को CCI यानी मुश्तरका मुफादात की कौंसल में पिछले दरवाज़े से दाखिल कर दिया गया है और वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब जो कि पक्के फ़ौज के आदमी हैं, इनको निकाल दिया गया है। यही पहले उन्होंने ECC में किया था और ख़ुद चेयरमैन बन गए थे, मगर 24 घंटे के अंदर निकाल दिए गए। अब CCI में उन्होंने डार को दाखिल किया है एक ऐसे वक्त जब जर्नैल ज़रा दबाव में है। हो सकता है डार इस रास्ते से मुल्की माशत में वापस घुस आएँ, पर पिंडी वालों को शायद हज़म ना हो। जज अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं और ये जाली हुकूमत अपने समधी को घुसाने की फ़िक्र में है, जिन्होंने दुनिया फ़तह कर ली चंद दिनों में। लड़ाई जारी है। तो आप यहाँ पर दोस्तों अब इस्टेब्लिशमेंट को क्या पैगाम देंगे, जिनकी पीठ में अब खुद नून लीग छुरा घोंप रही है। तो आप देखें कि किस चालाकी से शहबाज शरीफ ने यहाँ पर गेम खेली है और इमरान खान इसी चीज़ से इदारे को बार बार ख़बरदार करते थे कि अभी तो ये PDM बहुत अच्छी लग रही है आपको, लेकिन वक्त करीब है जब यही PDM आपको भी पीछे से छुरा घोंपेगी। अब इदारा और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान दोनों इस वक्त शदीद दबाव में हैं और इसी वजह से शहबाज शरीफ की तरफ देख रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने जो प्रेस रिलीज़ जारी की है, इसमें भी यही कहा गया कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिले हैं इन तमाम 6 जजों से, फिर बाकी सीनियर जजेस से भी मुलाकातें की हैं। तो अब एक कमीशन इस पर बिठाया जाएगा रिटायर्ड जज की सरबराही में। वज़ीर आज़म ने काबीना का इजलास बुलाने का कहा है ताकि इस कमीशन की मंजूरी दी जाए, यानी शहबाज शरीफ की मर्ज़ी से अब जज लगेगा इस कमीशन में। इस पर ईमान मिज़ारी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने 6 जजों को कह दिया है कि अपने मसले खुद हल करो। ये आखिरी कील साबित होगा सुप्रीम कोर्ट के ताबूत में, यानी इसके बाद पाकिस्तान का एक मजबूत इदारा भी तबाह होकर रह जाएगा। अब इस मामले पर वसीम मलिक ने अपना रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, जिस पर राय साकिब खर ने भी तस्दीक की कि मुसद्दका इतलात हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ख़त लिखने से कबल चीफ जस्टिस को सूरत हाल का मुकम्मल इदराक था। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक के साथ मिलकर इन जजेस पर सख्त दबाव डाला कि वो ये ख़त ना लिखें। 6 जजेस में से एक खातून जज को भी इस दौरान इंतहाई दबाव का सामना रहा। 27 मार्च के फुल कोर्ट इजलास के दौरान ख़त पर गुफ्तगू हो रही थी तो सुप्रीम कोर्ट के एक जज ने कहा कि ये ख़त लिखने वाले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस तो हीरो हैं। तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ये सुनकर सीखपा हो गए और जवाब दिया कि खुदा के लिए ये कोई हीरो नहीं है। इसके बाद इजलास का माहौल बहुत तल्ख़ हो गया। इस बात से चीफ जस्टिस की सोच का अंदाज़ा लगा लीजिए।
چیف جسٹس نے سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی یا سو موٹو نوٹس لینے کی بجائے فل کورٹ اجلاس اس لیے طلب کیا کہ اکثریتی ججز ان کے حمایتی ہیں۔ پھر چشم فلک نے دیکھا کہ حمایتی ججز نے بھی چیف جسٹس کا مکمل ساتھ دیا۔ وزیر اعظم سے ملاقات کا فیصلہ ہوا اور بات صرف انکوائری کمیشن تک محدود رکھی گئی۔ چیف جسٹس کے حمایتی ججز نے پہلے دن فل کورٹ اجلاس میں بھی رائے دی کہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے جو سپریم کورٹ کے انتظامی اختیارات کے ماتحت نہیں، لہٰذا سپریم کورٹ کو کوئی کارروائی نہیں کرنی چاہیے۔ اب اس سارے پھڈے کے دوران دوستو، جب سپریم کورٹ اور ادارہ دباؤ میں ہے شہباز شریف کے، اور شہباز شریف خود بھی ادارے کے دباؤ میں ہیں، تو ایسے میں پی ٹی آئی اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کی طرف بڑھ سکتی ہے۔ کیونکہ دیکھیں، اس مسئلے کو آج آپ دبا دیں گے لیکن عوام کے ذہنوں میں یہ امیج اپنے اداروں کی چھپ چکی ہے۔ یہ معاملہ جتنا لمبا ہوتا جائے گا اتنا ہی پاکستان تباہ ہوگا، ادارے کمزور ہوں گے اور پاکستان اب اس طرح چل نہیں سکے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ ادارے اب عمران خان کی طرف آئیں اور عمران خان کی اس آفر کو ایکسیپٹ کر لیں جو عمران خان نے کی، علیمہ خان کے ذریعے کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی طرف آیا جائے، ہر ادارہ اپنے گناہ تسلیم کرے، قوم کے سامنے سارے حقائق رکھے جائیں اور پھر سب کو ایک قوم بن کر آگے بڑھنا ہوگا، اور یہی بہترین راستہ ہے۔ دیکھیں، پی ٹی آئی کے کافی ورکرز ناراض بھی ہو گئے کہ ہم پر اتنا ظلم ہوا، ہم کیوں معاف کریں ان کو۔ لیکن فتح مکہ کے وقت جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اوپر ہوئے ظلم اور اپنے ساتھیوں پر ہوئے ظلم کو معاف کر دیا اور اللہ کی رضا حاصل کی، تو اس سے بڑی کوئی اور چیز نہیں ہو سکتی۔ آپ کی رائے میں دوستو، کیا ان سب کو معاف کر دینا چاہیے یا پھر سزائیں دینی چاہیے؟ اپنی رائے بھی اس پر ضرور دیجیے گا۔ اب معاملہ صرف یہاں پر رکا نہیں ہے، بلکہ اب آوازیں اٹھنے لگ گئی ہیں کہ جسٹس اعجاز الاحسن جو کہ اگلے چیف جسٹس بننے جا رہے تھے، انہوں نے استعفیٰ کیوں دیا؟ کیا ان کی بھی ویڈیوز تھیں اداروں کے پاس؟ کیا ان کو بھی دھمکیاں آ رہی تھیں یا ان کے بھی رشتہ داروں کو تنگ کیا جا رہا تھا کہ آپ استعفیٰ دیں اور گھر جائیں؟ اور دباؤ ان پر کیوں تھا؟ اکتوبر میں کیا ہونا تھا یہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب ایڈیشنل سیکرٹری سپریم کورٹ بار شہباز کھوسہ بیٹھے تھے کاشف عباسی کے پروگرام میں۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ اب جسٹس ریٹائرڈ اعجاز الاحسن کو بھی سامنے آنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ ان پر کیا پریشر تھا کہ انہوں نے استعفیٰ دیا، جس پر کاشف عباسی نے کہا کہ خبریں تو آ رہی تھیں کہ یہ بیان بھی آنے والا ہے بہت جلد کہ ان پر کیا پریشر تھے کہ انہوں نے استعفیٰ دیا۔ دیکھیں، 6 ججوں نے جو خط لکھا ہے، آپ سمجھیں کہ ایک طرح سے انہوں نے اپنا سر پیش کر دیا ہے کہ کٹنے کے لیے ہم تیار ہیں، قانون کی بالادستی کے لیے ہم اپنے سر پیش کرتے ہیں۔ اب باقی ججوں کو بھی اٹھ کھڑا ہونا چاہیے یہاں پر اور اس سارے معاملے پر اب متحد ہونا چاہیے۔ اب جسٹس اعجاز الاحسن سے اس لیے استعفیٰ اس وقت لیا گیا تھا کیونکہ وہ اکتوبر میں چیف جسٹس بن رہے تھے اور وہ قانون سے ہٹ کر کوئی فیصلہ کرنے کو بھی تیار نہیں تھے۔ 1-2 فیصلے پی ٹی آئی کے حق میں بھی انہوں نے دیے تھے۔ تو جب لگا کہ اکتوبر میں ان کے آنے سے عمران خان کو ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا، تو ان کو بھی دباؤ میں لایا گیا اور کہا گیا کہ اب آپ استعفیٰ دیں اور گھر چلے جائیں، اور انہوں نے استعفیٰ دیا۔ اب بھی اس معاملے کے بعد ان پر دباؤ ہوگا کہ اب آپ نے کوئی بیان آ کر نہیں دینا اس خط کے بعد، نہیں تو آپ پر اور بھی مصیبتیں آئیں گی۔ تو یہاں پر اب مشکل ہی ہے کہ وہ یہاں پر آئیں اور بیان دیں، کیونکہ اس وقت وہ ریٹائر ہو چکے ہیں اور اپنی عام روٹین پر چلے گئے ہیں۔ اب اس سارے معاملے کے ساتھ ہی افغانستان کے معاملے کو پھر سے حکومت اٹھانا شروع ہو گئی ہے تاکہ اس خط والے معاملے کو دبایا جا سکے۔ رات کے پھر سے خواجہ آصف نے افغانستان پر بیان دیا ہے، جس پر افغانستان نے بھی بڑا الزام لگایا ہے پاکستان پر۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی کا منبع افغانستان میں ہے۔ ہماری کوششوں کے باوجود کابل اس حوالے سے کوئی پیش رفت نہیں کر رہا۔ وزیر دفاع نے یہ گفتگو سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری ایک بیان میں کی اور ملک میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی میں اضافے کے پیش نظر سرحد کی صورتحال میں بنیادی تبدیلی کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاک افغان سرحد دنیا کی دیگر سرحدوں سے مختلف ہے۔ کابل سے موجودہ حالات میں تعاون میسر نہ ہونے کی صورت میں پاکستان کو سرحد پر تمام بین الاقوامی قوانین اور روایات کو نافذ کرنا ہوگا۔ افغانستان کو دہشت گردی کے ٹھکانوں کے بارے میں معلومات ہونے کے باوجود افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ آزادانہ طور پر آپریٹ کر رہے ہیں۔ تو خواجہ آصف نے یہاں پر ان پر الزام لگایا اور کارروائی کا بھی اشارہ دیا۔
جبکہ اس پر افغان نمائندہ سید جمال آغا نے کہا کہ ہمارے پاس بھی رپورٹس موجود ہیں کہ بلوچستان، خیبر اورکزئی اور محمد ایجنسی میں داعش کے کتنے مراکز چل رہے ہیں اور آپ کے خفیہ ادارے ان کی فنڈنگ اور ٹریننگ کر رہے ہیں۔ فرق اتنا ہے کہ ہم آپ کی طرح نہ روتے ہیں اور نہ اپنی ذمہ داری سے بھاگتے ہیں، بلکہ اپنی سیکیورٹی پر خود توجہ دیتے ہیں۔ اب ان تمام مسائل کا دوستو واحد حل یہی ہے کہ ایک عوامی حکومت کے ہاتھ میں اقتدار دیا جائے اور سارے ادارے اپنی اپنی حدود میں واپس چلے جائیں۔ آپ کی اس پر دوستو کیا رائے ہے؟ ہمیں نیچے کامنٹس میں اپنی رائے بھی ضرور دیں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔